میں شرافت بھائی واسطے سبحان اللہ کی طور پہ آنکھوں چل جاؤں، ورنہ میں ادھے گھنٹے تک قائل ہوں گل کی تھی اس سے میں پکا ان شاء اللہ اس تو بعد پھر دیکھنے کی ہوتا ہے پوری توجہ پہلو سے اللہ تے اللہ اللہ نہ کوٹھا نہ بستی نہ وہڑا محلہ پہلو سے ہی اللہ تے اللہ ہی اللہ نہ کوٹھا نہ بستی نہ وہڑا محلہ سفر دا سگیڑا اتاری نہیں سی خدا ہے سہالے خدا یہ نہیں سی شہد دے تائیاں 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 یا کن کہنا خیال آیا ہو را کلیاں کی دینا خیال آیا ہو را خیال آیا ہو را خیال آیا ہو را کلیاں کی دینا بنایا جو گہنا جدا بن وجود منا نہیں دلے جدا بن وجود منا نہیں چلنا تو کے لفظ جب جب تک وضو نہیں کر دے لفظ جب تک وضو نہیں کر دے یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ لفظ جب تک وضو نہیں کرتے ہم تیری گفتگو نہیں کرتے کیونکہ ہم کو جو بھی ملا بھی تہاڈی محبت ہے پورے سال دی ہم کو جو ملا مصطفیٰ سے ملا ہم کو جو ملا مصطفیٰ سے ملا ہم کو جو جو بھی ملا مصطفیٰ سے ملا ہم کو جو بھی ملا مصطفیٰ سے ملا ہم کو جو بھی ملا مصطفیٰ سے ملا پنجتن پاک کا پاک گھرانا پنجتن پاک کا جنا خواب حضور دا ویکھیا نہیں او بھی شک دے راست مکی جان میں لوہ وال کے جنان سے ہم کو جو ہم کو جو بھی ملا مصطفیٰ سے ملا
کو جو بھی ملا مصطفیٰ روز میرا ساسا ہے آدھا گھنٹہ میں تو ہم برداشت کرے سب سر نہیں ہلانا زبان آدھے گھنٹے میں آ لے آدھے گھنٹے میں وعدہ ٹائم ویکنا ادھا گھنٹہ جد ہو جائے وہ نوے پر میں لگا رہا ہوتے ادھا گھنٹہ ہی نہ مکے ایک بار ذرا اونچی سبحان اللہ بہت شکریہ پاک گھرانے دا مقروض میرا ساسا ہے انہاں دسیا گھردا گھر لٹوا کے اسلام دی عظمت کیا ہے اسلام دی عظمت کیا ہے انہاں مرنا دا فضل وفائے ہم کو جو بھی ملا مصطفیٰ سے ملا ہم کو جو بھی ملا مصطفیٰ سے ملا جڑا بندہ چاہتا نے میرے منہ چ لفظ نکلے نا ہم کو جو بھی ملا تو سرکار قبول کر لے وہ بندہ بولے سارے نے ہم کو جو بھی ملا جنا چڈیا بوہا پنج تن دا او دی نسل تباہ او دی نسل تباہ ہو گئی سانو مل گیا سونا نجف دا شاہ تائیں نجف مرا جوانی چی کمے گا علی سے میں مل کے نبی سے ملا ہاں علی سے میں مل کے نبی سے ملا نبی سے میں مل کے خدا سے ملا ہم کو جو بھی ملا مصطفیٰ سے ملا ہم کو جو بھی ملا مصطفیٰ سے ملا جو بھی ملا مصطفیٰ سے ملا جس جگہ بھی لگے مصطفیٰ کے قدم اللہ
تمہیں سارے مدینے پاک کی حاضری نصیب کرے اللہ پاک پاک اللہ پاک اللہ پاک جڑے چلے گئے انہوں نے سرکار کی بارگاہ کی حاضری نصیب کرے کہ سائیاں کا ذکر سن کے گئے جو خوش نصیبی ہوئے اج اکھ لگے تو سونے کا دیدار ہو جائے آمین آمین توجہ رکھی ذرا جس جگہ بھی لگے مصطفیٰ کے قدم رحمتیں ہیں وہاں اور خدا اگر جڑی اگلی لائن میں پڑھن لگا اس تے بھی بندے نہ بول سکے تے وقت انجے بہ گئے اور توجہ رکھی ذرا آپ قدر یاری آپ کرا دنیا دنیا سے ہے جدا میں بتاؤں کہاں سے ملا ہم کو دو بھی ملا مصطفیٰ قسم مدینہ ہے ایڈا سونا جس شہر دیا رب قسم چاہے میں کیوں نہ آکھا اللہ دی قسم مدینہ ہے ایڈا سونا کہ خالق نے رحمتوں کا خزینہ بنا دیا اتروں سے بڑھ کے یار کا پسینہ بنا دیا رنگینیاں سمیٹ کر کونین کی امیر مولا نے مصطفیٰ آخر مقصد یہ ہر سال اتنا خرچہ کرنا سنگیاں نو دسنا چاہنے پورے پاکستان پوری دنیا تے دسنا چاہنے مدد کئی صورت وچ مل پوے ساکو خیال جوے پن دے کدی در دے کدی در تے ہر در کھڑکائے ودے پن دے او کئی خیر پاتی خوش کول دے وچے کہیں جڑی کی آلائے ودے پن دے دل نور پنڑ کوئی پیشہ ہتھڑائی شک پنائے ودے پن دے ہم کو جا ہم کو جو بھی ملا مصطفیٰ سے ملا ہم کو جو اللہ دی قسم انشاءاللہ پنن دا عالم دا وے اے او بارگاہ ہن توجہ کری تو بول نہ بول میں دسنا چاہنا میرے آقا دی محفل چ بیٹھے میرے آقا دی میر دی آمد تے خوش ہو کے بیٹھے پوری توجہ چاہنا اے او بارگاہ کہ محمد جو رو کر دعا مانگتے ہیں خدا سے خدا جانے کیا مانگتے ہیں کبھی بیٹھ کر التجا کر رہے ہیں کبھی ہاتھ اونچے اٹھا مانگتے ہیں الہی کرم کرتے امت پہ میری وہ اس کے سوا اور کیا مانگتے ہیں یہ وہ در ہے جس پہ خیرات آتے گدا تو گدا انبیاء مانگتے ہیں ہم کو جو بھی ملا مصطفیٰ سے ملا ہم کو جو مصطفیٰ سے
تیروں میں ہے کر رہے سب کچھ دیا اللہ اب بتاؤں کہاں سے ملا ہم کو جو ملا مصطفیٰ سے ملا ہم کو جو بھی ملا مصطفیٰ سے ملا.